نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن نلوذ به سواك عند حلول الحادث العمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم غسار زمان سید سرواراں حامی بے قساں احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، محترم سامعین، آج کی گفتگو کا موضوع ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم میدان جہاد میں. اللہ تبارک و تعالی اس موضوع سے متعلق گفتگو کو سمجھنے سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور ہمارے لیے اس کو ذریعہ نجات بنائے. محترم سامعین، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت مکہ شریف سے اپنے کارواں کا آغاز کیا، توحید و رسالت کا پیغام عالم کفر و شرک میں عام کیا، پہلے دن سے ہی آپ کے خلاف سازشوں کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا اور کاروان حق کو زور بازو سے روکنے کی کوشش کی گئی. مکی زندگی میں تمام تر توجہات اصلاح عقیدہ کی طرف رہیں، بہت سے معاملات اور اعمال کی تبلیغ بھی ساتھ ساتھ ہوتی رہی، لیکن زیادہ کام تطہیر فکر کا ہوتا رہا. جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف سے ہجرت کر کے مدینہ شریف پہنچے تو اب اسلام نے ایک سلطنت کا روپ اختیار کیا اور باقاعدہ اسلامی ریاست کا وجود عمل میں آ چکا تھا. اب سے جہاد کا سلسلہ ایک خصوصیت کے ساتھ شروع ہوا. خالق کائنات جل جلالہ نے آیات جہاد کا نزول فرمایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثار سپاہی جنہیں صحابہ کرام کہا جاتا ہے، وہ وفا کے پیکر تھے اور روز ازل سے اللہ نے ان کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انتخاب کیا تھا اور وہ ہر لمحہ سرکار کے ساتھ وفا کے ساتھ اور عزم کے ساتھ چلتے رہے. جب جہاد کا حکم آیا تو عملاً جہاد میں انہوں نے اپنے کارنامے یوں رقم کیے کہ چشم فلک اس بات پر گواہ ہے کہ اس قدر جانفشانی اور جان نثاری کے واقعات اور مناظر کبھی پہلے نہیں دیکھے گئے تھے. جس قدر وفا اور جس قدر محنت، مشقت اور جرأت کے ساتھ
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفاکاروں نے اور پیروکاروں نے آپ کے ساتھ ساتھ دیا، یہ تاریخ کا ایک سنہری حصہ ہے۔ یہاں تک کہ جس وقت بدر کا مرحلہ سامنے تھا، جنگ بدر دستک دے رہی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی شریف میں صحابہ کے سامنے بدر کے موضوع پر مشاورت کی۔ صحابہ کرام علیہ رضوان اپنی آرا پیش کر رہے تھے، انصار میں سے حضرت سعد اٹھے اور انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف سے مکمل وفاداری کا اور مکمل حمایت کا اعلان کیا، اور اس کی ضرورت انہوں نے اس لیے محسوس کی تھی کہ انصار سے یہ معاہدہ تھا کہ اگر مدینہ شریف سے باہر کہیں اسلامی فوج دشمنوں سے لڑتی ہے تو اس میں انصار کا برابر کا شریک ہونا ضروری نہیں ہے، مدینہ شریف کے گرد و نواح میں اگر جنگ ہو جاتی ہے تو پھر انصار پر یہ لازم ہے کہ وہ ہر حال میں مسلمانوں کے مہاجرین کے ساتھ ہوں گے، اور بہ دور دراز علاقوں میں جا کر لڑنا ان کے لیے ضروری نہیں۔ یہ ابتدائی بات تھی، اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شاید یہ محسوس کیا کہ یہ مشاورت ہمارے اعتبار سے ہو رہی ہے کہ شاید ہم اسی پرانی بات پر ابھی تک قائم ہوں۔ حضرت سعد نے اٹھ کے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم وہ نہیں ہیں جو اپنے پیغمبر سے وقت آنے پر یہ کہہ دیں فذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، کہ تم جاؤ اور تمہارا خدا، تم جا کے جہاد کرو، تم لڑائی کرو، ہم یہاں بیٹھنے والے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح نہیں ہیں، ہم ان کی امت کی طرح نہیں ہیں، ہم ان کے سپاہیوں کی طرح نہیں ہیں کہ جو وقت آنے پر کہہ دیں کہ جہاد کرنا پیغمبر کا کام ہے، لڑائی کرنا پیغمبر کے خدا کا کام ہے، ہم وہ نہیں ہیں، بلکہ ہم نے تو جو کلمہ اسلام پڑھا ہے اور محبوب تمہارے ساتھ عقیدت کا عہد کیا ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ لو امرتنا ان ندرب اقبادہا الى برق الغماد لفعلنا، اگر آپ ہمیں حکم فرمائیں گے ہم صرف مدینہ شریف میں ہی نہیں، صرف حجاز مقدس میں ہی نہیں، بلکہ کائنات کے آخری کونے تک جہاں زمین ختم ہو رہی ہے وہاں تک ہم آپ کے نام کے لیے لڑتے لڑتے پہنچ جائیں گے۔ برق غماد ایک عرب کی حدود پر ایک مقام کو بھی کہا جاتا ہے اور دنیا کے آخری کنارے کو بھی کہا جاتا ہے، یعنی ہم صرف اسی پر نہیں کہ مدینہ شریف میں جہاد کرنا ہی ہمارا حصہ ہے، بلکہ دنیا کے کسی کونے میں جہاں تک ہمیں کائنات نظر آئے گی اگر آپ ہمیں حکم فرمائیں گے تو وہاں تک ہی ہم آپ کا پرچم اٹھا کے چلے جائیں گے۔ لو امرتنا ان نخیدھا فی البحر لاخذناھا، اگر آپ ہمیں حکم فرمائیں گے ہم گھوڑوں سمیت سمندر میں چھلانگ لگا جائیں گے، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں، ہم رکنے والے نہیں، ہم گنجائش مانگنے والے نہیں، اور ہم چھٹی کے طلبگار نہیں، آپ کا اشارہ ہونا چاہیے جس جگہ اور جس مقام تک آپ ہمیں جہاد اسلامی میں پہنچانا چاہتے ہیں ہم وہاں تک پہنچیں گے، ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، لیکن نقاتل عن یمینک وعن شمالک، ہم آپ کی دائیں جانب بھی گردنیں کٹائیں گے، بائیں جانب بھی خون بہائیں گے، آگے بھی لڑیں گے، پیچھے بھی لڑیں گے، محبوب آپ ہمیں حکم فرمائیں، جو حکم ہوگا ہم اپنے خون سے اس کی تکمیل کرتے رہیں گے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان جہاد کے لیے عہد کر رہے تھے، ان کی زبان سے نکلنے والے استقامت کے الفاظ یہ اعلان کر رہے تھے، اے عصر حاضر گواہ رہنا، چراغ الفت جلایا ہم نے، رہے وفا کے قدم قدم پر ہمارے لہو کے دیے جلیں گے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان نے یہ وعدہ کیا اور یہ سچا وعدہ تھا،
ان کی دل کی اتھا گہرائیوں میں جو عقیدہ تھا اور جو عقیدت تھی اس کی یہ ترجمانی ان کی زبانوں سے ہو رہی تھی کہ ہم نے خون کی بیعت کی ہے، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، تھکنے ہارنے والے نہیں ہیں، جیسے بھی سخت حالات ہوں، جیسی بھی طوفان اٹھے، جیسی بھی آندیاں آ جائیں اور جیسا بھی تپش آمیز موسم بن جائے، ہماری محبت کے بیعت بند جو ہیں وہ کبھی پگھلیں گے نہیں، محبوب ہمیشہ ہر قدم پر استقامت کے ساتھ آپ کی محبت کا جھنڈا لے کے ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ یہ صحابہ کا حد تھا، اس کو جس وقت دشمنوں نے پرکھنا چاہا، اور وہ جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا تھا، وہ قریش مکہ کا سفیر تھا اور صلح حدیبیہ کے وقت وہ مذاکرات کر رہا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کے مقام پر موجود تھے اور آپ کے صحابہ بھی وہاں موجود تھے۔ وہاں عروہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کی کہ اگر آپ کا پلڑا بھاری ہوتا ہے تو ہمارے لوگ تھوڑے ہوتے ہیں، آپ کا پلڑا بھاری ہوتا ہے تو پھر کیا نتیجہ نکلے گا، آپ اپنی قوم کو ہی ختم کر دیں گے، آخر یہ مکہ شریف کے لوگ تو آپ کی قوم کی ہیں، یہ قریش مکہ اور یہ خاندان قریش تو آپ کا خاندان ہے، اس لحاظ سے آپ یہ سوچیں تو صحیح کہ اپنے خاندان کو ہی ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ہمارا پلڑا بھاری ہوتا ہے تو جب تھوڑا سا بھی ہم جنگ میں غالب ہو جائیں گے اور ہماری طرف روب بڑھ جائے گا اور ہمارا روب غالب آ جائے گا، تو کہنے لگا میں ایس انی لارا وجوہن، میں یہاں تمہارے ارد گرد ایسے چہرے دیکھ رہا ہوں جو یادو کا و یفرو ان کا، وہ تمہیں چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، یہ تمہارے ارد گرد جو بیٹھنے والے لوگ ہیں، یہ جنگ کی بھٹی جب گرم ہو جائے گی، ماحول جب تپش آمیز ہو جائے گا، جب بجلی کی طرح تلواریں چمکنے لگیں گی اور نیزے برسنے لگیں گے، یہ سارے لوگ تجھے چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، تم ان کے بھروسے پر آج ہمارے ساتھ ٹکر لے رہے ہو، لہذا ان پہ اتنا بھروسہ نہ کرو، یہ لوگ تمہیں چھوڑ کے بھاگ جائیں گے۔ جب عروہ نے یہ کہا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بات سن لی، آپ کے جذبات مچل پڑے، تو آپ نے فرمایا انہنو نادا اہو و نفر انہو، کیا عروہ تو ہمارے بارے میں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم محبوب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، ان کو چھوڑ کے ہم جنگ سے بھاگ جائیں گے، ان کو چھوڑ کے ہم جان بچانے کے لیے بھاگ جائیں گے؟ آپ نے فرمایا تجھے پتا نہیں ہے ہم نے جو ان کا کلمہ پڑھا ہے، ہمارے دل کی اتہ گہرائیوں میں بسنے والی عقیدت نے ان کا کلمہ پڑھا ہے، ہم خون کی قربانی دے دیں گے مگر محبوب کی محبت کے عزم سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہوں گے۔ اتنا غصہ آیا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ عربی زبان کی جو انتہائی درجے کی گالی تھی وہ آپ اس سے بھی نہ رہ سکے، آپ نے اپنی زبان سے اس کو گالی دی اور فرمایا امسس بزر اللات، اس کا ترجمہ مسجد میں نہیں کیا جا سکتا، اس انداز میں آپ کو غصہ آ گیا، آپ نے فرمایا تم نے ہماری محبت پر عدم اعتماد کیا ہے، جو تمہاری محبت بتوں کے ساتھ ہے وہ ہماری محبت جو محبوب کے ساتھ ہے اس کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تمہاری محبت جو بتوں کے ساتھ ہے اس محبت کے سامنے جب باپ کی محبت آ جائے یا بیٹے کی محبت آ جائے بتوں کی محبت دم توڑ جاتی ہے، مگر ہمیں جو محبوب کے ساتھ محبت ہے وہ ایسی محبت ہے جس کے سامنے باپ کی محبت بھی سرنگو ہو جاتی ہے، بیٹے کی محبت بھی قربان ہو جاتی ہے، ہم ساری محبتوں کی قربانی دے کر ان سے پیار کرتے ہیں، جو کچھ بھی ہو جائے گا جب تک جسم میں جان رہے گی ہمارے محبوب پہ قربان رہے گی۔ آپ نے اس انداز میں اس کو جواب دیا اور پھر اپنی تلوار کے دستے سے اس کا ہاتھ پیچھے کیا جو سرکار کی داڑھی کو لگا رہا تھا، عرب کے دستور کے مطابق بات کرتے ہوئے آپ نے فرمایا اخر یادہ کا، ہمارے محبوب کی داڑھی کو اپنی تلوار نہ لگاؤ، یہ تلوار پلید ہاتھ میں ہے اور ہمارے محبوب کی داڑھی اتنی پاک ہے کہ جس کے تقدس کو بیان ہی نہیں کیا جا سکتا، ہاتھ پیچھے کر لو۔ اب عروہ کو کچھ سمجھ آئے کہ یہاں پر محبتوں کا انداز کیسا ہے، عقیدت کے کون سے جہان آباد ہے اور یہاں پر الفت کی کون سی نہریں چلتی ہیں، ان کو اندازہ ہوا، اس کو پتا چلا، دیکھتا رہا، نوٹ کرتا رہا، سب کے آداب کو دیکھتا رہا، واپس جا کے اس نے جو قریش مکہ کو بتایا وہ ایک طویل داستان ہے جس کو بخاری نے روایت کیا ہے، اس نے صحابہ کی تعظیم کا انداز بھی بیان کیا، صحابہ کی محبت کا انداز بھی اور صحابہ کی اطاعت کا انداز بھی، تینوں چیزیں اس نے جا کر قریش مکہ کو بتائیں، کہیں بھول کے ان لوگوں کو چھیڑ نہ بیٹھنا، یہ کسی بادشاہ کے رعایا کے لوگ نہیں ہیں بلکہ کسی محبوب کے یہ محب ہیں، یہ کبھی بھی اپنے محبوب کو تنہا چھوڑ کے نہیں بھاگیں گے۔ کہنے لگا وفدت علی ملوک،
رفعت على كسر وكسرى ونجاشي ان رايت ملكا يعظم اصحابه ما يعظم اصحاب محمد محمدا صلى الله عليه وسلم. کہنے لگا میں کیسر کے پاس گیا, میں کسرا کے پاس گیا, اے قریش مکہ میں تمہارا سفیر بن کے نجاشی کے پاس گیا, میں بہت سے دنیا کے بڑی بڑی سلطنتوں میں تمہاری سفارت کے لیے جاتا رہا ہوں, میں نے بڑے بڑے تاجور دیکھے ہیں اور بڑی بڑی ان کے سپاہی دیکھے ہیں, ان کے رعایا اور ان کے وزراء دیکھے ہیں. ان رہی تو ملک یعظم اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد محمدا صلی اللہ علیہ وسلم. میری آنکھ نے آج تک کسی بادشاہ کی رعایا کے لوگ اتنے تعظیم کرنے والے نہیں دیکھے جتنی تعظیم محمد عربی کے غلاموں میں پائی جاتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کہنے لگا یہ اتنی تعظیم کرتے ہیں اپنے بادشاہ کی. وہ اپنی زبان سے یہی سمجھ رہا تھا کہ ایک شخص اپنی سلطنت بسانا چاہتا ہے, مالک کہہ رہا تھا, بادشاہ کہہ رہا تھا کہ جتنی تعظیم ان کے جو رعایا کے لوگ ان کی کرتے ہیں دنیا میں میں نے کسی بادشاہ کی اتنی تعظیم نہیں دیکھی, اتنا احترام نہیں دیکھا. یہ لوگ ایک طرف تو ان کا لعاب اپنے چہرے پہ ملتے ہیں اور دوسری طرف وہ حکم کرے ایک نہیں سارے دوڑ پڑتے ہیں, ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو غافل ہو کے بیٹھا ہو, اتنا ادب کرتے ہیں, آنکھ اٹھا کے دیکھنے کی کوشش نہیں کرتے کہیں دیکھنے میں محبوب کی گستاخی نہ ہو جائے, نگاہیں جھکا کے بیٹھے ہیں, ارد گرد محبت سے بیٹھے ہیں اور اس حد تک وہ ان کے جو بدن سے پانی لگ کے وضو کا گرتا ہے اس کی ایک ایک بوندنے کے لیے بھی تڑپ رہے ہیں. اور جب وہ حکم فرماتے ہیں ابتدارو امرہو سارے کے سارے اٹھ کے دوڑ پڑتے ہیں کہ پہلے نمبر پر میں اس حکم کو پورا کر کے آ جاؤں. صحابہ کرام علیہم رضوان اس اطاعت کے جذبہ اور اس محبت کے سائے تلے جہاد کے میدانوں میں وہ سرگرمی عمل رہے. چشم فلک نے دیکھا جس انداز میں انہوں نے جہادی امور کے اندر اور جہاد کے میدان کے اندر اپنی وفاکاری کے ثبوت پیش کیے, یہ انداز چشم فلک نے نہ پہلے دیکھا تھا اور نہ بعد اس کو دیکھنے کو ملا کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سرکار کی الفت میں اس حد تک وہ وارفتہ ہو چکی ہیں کہ جس وقت شہید ہوتے ہیں خون نکلتا ہے. بیر معونہ پر لڑائی ہو رہی ہے, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مامو جان حرام بن منہان جو ہے ان کا خون نکلتا ہے, اپنے خون سے چلو بھرتے ہیں, چلو بھر کے اپنے منہ پہ ملتے ہیں اور منہ پہ اپنا خون لگا کے کہتے ہیں فوز تو و رب الکعبہ تھے, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. انسان کا خون بہ رہا ہو اور زخموں میں تڑپ رہا ہو تو پھر تو اس وقت صبر کا دامن چھوٹ جاتا ہے, ہاتھ سے نکل جاتا ہے اور پھر شکوہ زبان پہ آ جاتا ہے, مگر قربان جائیے ان لوگوں کے صبر پر جنہوں نے صبر کے پیالے سرکار کے ہاتھ سے پیے ہیں. کس قدر وفا ہے, کس قدر محبت ہے, زخم سے بدن چور چور ہے اور درد ہی درد ہے مگر پھر بھی زبان سے یہ نکل رہا ہے فوز تو میں نقصان میں نہیں میں کامیاب ہو گیا, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. یہ صحابہ ہے اپنا خون چہرے پہ لگا کے خوش ہو رہے ہیں. ایک وقت وہ تھا کہ عہد کر رہے تھے پڑے گی ضرورت تو دیں گے ہم لہو کا تیل چراغوں میں جلانے کے لیے, ایک وقت یہ ہے کہ آسمان دیکھ رہا ہے اپنے خون کو چہرے پہ مل کر کہتے ہیں ہم سے خجل ہے چاند تاروں کی روشنی, بیٹھے ہیں خون نے دل سے چراغا کیے ہوئے. اپنا خون لگایا ہے اس سے اپنے پیکر کو منور کیا ہے اور رنگ کر لیا ہے اور اس کو اتنا مقدس بنا لیا ہے, اپنی زبان سے اپنے دل کی جو عقیدت ہے اس کا اظہار کیا ہے. لوگوں ہمیں کوئی نقصان میں نہ سمجھے, ہم نے محبوب سے مل کر جنتوں کا سودا کیا ہے اور اللہ کے قرب میں ہم آباد ہو گئے ہیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا جان جن کا نام انس بن نضر ہے, احد کے دن جب یا گنا شکست ہو چکی تھی اور شدید نقصان ہو چکا تھا مسلمانوں کا, آپ تلوار لے کے نکلے اور آپ کسی وجہ سے بدر میں شریک نہیں ہو سکے تھے, تلوار لے کے نکلے اور زبان پہ یہ لفظ تھے اللہم انی اعتذر الیک من مما صنع المسلمون و ابرا مما جاء به هؤلاء, یا اللہ یہ جو مشرکین نے کیا ہے میں اس سے بری ہوں, میرا مشرکین سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور جو کچھ مسلمانوں سے ہوا جو ایک درے پہ ان کو معین کیا گیا تھا ان سے غفلت ہو گئی, یا اللہ میں اس سے معذرت کرتا ہوں, میں معافی مانگتا ہوں. تلوار لے کے آگے بڑھ رہے تھے کہ حضرت معاذ سے ملاقات ہو گئی, آپ نے فرمایا کدھر جا رہے ہو, فرمایا انی لاجد ریح الجنت دون احد, مجھے احد کے پیچھے سے جنت کی ہوا آ رہی ہے, جنت کی ہوا مجھے آ رہی ہے, جنت کی خوشبو آ رہی ہے, میں ادھر جا رہا ہوں. حضرت انس بن نضر پہنچتے ہیں احد کے پیچھے, لڑائی ہوتی ہے, اکیلے جا کر لڑ پڑتے ہیں,
اتنے زخم آتے ہیں کہ ان کا پیکر 80 سے زائد زخم اس پر موجود ہیں، کہیں تلوار لگی ہے، کہیں نیزہ لگا ہے، کہیں تیر لگا ہے، 80 سے زائد زخم اپنے پیکر پر کھانے کے بعد جام شہادت نوش کر جاتے ہیں۔ اس انداز میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں جلوہ گر ہے، خوف خدا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے احد کے پیچھے جنت کی خوشبو کو سونگ کر چلے گئے ہیں، اور اس انداز میں شہادت کا جام نوش کیا ہے۔ 80 سے زائد زخم جسم پر موجود ہیں، پورا چہرہ جس زخموں سے یوں ہو چکا ہے کہ پہچان نہیں ہو رہی۔ حدیث شریف میں آتا ہے کوئی انہیں پہچان نہ سکا، یہاں تک کہ عرفت ہو اختہو من حسن بنا نہیں، آپ کی ہمشیرہ نے آپ کی انگلی کے پورے کو دیکھ کر شناخت کی کہ یہ میرے بھائی جان ہیں، اور شناخت نہیں ہو رہی تھی۔ یہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا عہد وفا تھا۔ اس انداز میں آگے بڑھتے رہے، وفا کے دیا جلاتے رہے، جس وقت تک جسم میں جان موجود تھی اس وقت تک سرکار کی وفا کا جھنڈا بلند کرتے رہے۔ اسی احد کی لڑائی میں حضرت سعد بن ربی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے بارے میں حضرت زید کہتے ہیں کہ مجھے سرکار نے فرمایا سعد کو تلاش کرو۔ حضرت سعد بن ربی کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں پہنچا تو سرکار نے فرمایا تھا جب تم ان کو پالو اکرہ منی السلام، تو نے میری طرف سے سلام دینا اور ان سے پوچھنا کیف تجدو کا، اب آپ کا حال کیسا ہے، حال کیسا ہے، ان کی خیریت پوچھنا، ان کا حال پوچھنا میری طرف سے۔ حضرت زید کہتے ہیں میں ڈھونڈتا ڈھونڈتا پہنچا تو اذن ہوا فی آخر رمق من حیاتہ، وہ آخری سانس لے رہے تھے، زخمیوں میں پڑے تھے اور آخری سانس تھے۔ بہی سبعون ضربتن، 70 سے زائد زخم ان کے بدن پر آ چکے تھے، اور اس انداز میں آخری سانس لے رہے تھے کہ میں پہنچ گیا۔ تو میں نے کہا کہ انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرک السلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب تجھے سلام کہتے ہیں۔ موت کے منہ میں حضرت سعد نے جب محبوب کا سلام سنا اتنے خوش ہوئے، اتنے خوش ہوئے کہ اس خوشی کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ فرمانے لگے اے زید ابلغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منی السلام، میرا سلام بھی سرکار کو جا کے کہہ دینا، میری طرف سے سرکار کو سلام دینا، اور وقل انہیں جا کے کہنا جزا اللہ انی خیر جزاء ما جزا اللہ نبیا عن امتہ، پوری امتوں میں سے کسی امتی کی جو بہترین جزا اس کے پیغمبر کو ملی ہو، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اس سے زیادہ جزا اللہ میری طرف سے میرے محبوب کو عطا فرمائے۔ یہ نہیں کہا کہ اب میں جا رہا ہوں، محبوب اب سلام بھیج رہے ہیں اور اب خیر پوچھتے ہیں، اب میرا تو صفایا ہو گیا، اتنے زخم ہے، میں دنیا سے جا رہا ہوں، میرا حال یہ ہے، کوئی شکوہ نہیں، کوئی شکایت نہیں، اس انداز میں خوش ہیں، سلام بھیج رہے ہیں اور ساتھ یہ دعا کر رہے ہیں اور ساتھ یہ پیغام بھیجتے ہیں۔ جب پوچھا کہ محبوب پوچھ رہے ہیں کیف تجدو کا، حال کیسا ہے، وہ جن کے پیکر پر 70 سے زائد زخم ہیں اپنا حال کس انداز میں بیان کرتے ہیں، فرمانے لگے انی لاجد ریح الجنت، میں پڑا ہوا تو میدان جنگ میں ہوں مگر جنت کی خوشبو پا رہا ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے تو ہمیں اس مقام پر پہنچا دیا ہے، میں فرش زمین پہ بیٹھا ہوں، عرش بری سے خوشبو آ رہی ہے، میں جنت کی خوشبو سونگ رہا ہوں، آپ کی بدولت مجھے خالق کائنات نے مرتبہ عطا فرمایا ہے، زخموں سے بدن چور چور ہے مگر زخموں کا کوئی درد نہیں، جنت کا، جنت کی خوشبو سامنے ہے اور خالق جنت کا دیدار سامنے ہے۔ یہ کہنے کے بعد حضرت سعد بن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک پیغام صحابہ کے نام بھیجا، فرمایا اے زید جا کے ساری قوم کو کہہ دے، میرے بھائی صحابہ کو کہہ دے، میرا یہ موت کی وادی میں جانے سے پہلے آخری پیغام ہے، یہ صحابہ کو جا کر پہنچا دو۔ کیا پیغام تھا، رہتی دنیا تک امت مسلمہ کے ہر فرد کے نام وہ پیغام ہے۔ حضرت سعد نے کہا لا عذر لکم عند اللہ یوم القیامتی ان خلص الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکروہ ومنکم عین تطرف، صحابہ سے کہہ دو، سارے صحابہ سے کہہ دو قیامت کے دن تمہارا کوئی عذر نہیں مانا جائے گا، قیامت کے دن تمہیں معاف نہیں کیا جائے گا۔ کب؟ اگر سرکار کو تکلیف ہو گئی اور تم میں سے ایک بھی زندہ موجود تھا، ایک آنکھ بھی ایسی تھی جو کھلی تھی، تم میں سے صحابہ، تم میں سے اگر ایک آنکھ بھی ابھی کھلی ہے، سارے تم فوت نہیں ہو گئے اور ادھر سرکار کو تکلیف ہو گئی، تو پھر بھی تم سے معجزہ ہوگا، تم کہاں تھے جب محبوب کو تکلیف ہو رہی تھی اور تم زندگی میں موجود تھے،
دس رہ جاؤ، بیس رہ جاؤ، یہاں تک کہ اگر ایک آدمی بھی تم میں باقی رہ گیا ہے، اس وقت تک محبوب کے ساتھ وفا کا پرچم بلند رکھنا، تمہیں سب کچھ ہوتا ہے ہو جائے مگر محبوب کو کوئی آنچ نہیں آنی چاہیے. یہ صحابہ کا میدان جہاد میں آخری پیغام ہے حضرت سعد کا، سارے صحابہ کے نام اور ساری امت کے نام، کہ محبوب کو اذیت نہ پہنچے، محبوب کو تکلیف نہ پہنچے، محبوب کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ پہنچے، محبوب کی توہین نہ کی جائے، محبوب کی تحقیر نہ کی جائے. تمہارا کوئی عذر اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن مقبول نہیں ہوگا اگر تم زندہ ہو اور تمہارے محبوب کو تکلیف دی گئی ہو. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان مقدس ساتھیوں کو خالق کائنات نے متعدد مقامات پر خراج تحسین پیش کیا. فرمایا من المؤمنین رجال، مومنوں میں سے ایسے رجال ہیں، ایسے مرد ہیں، کیا کیا انہوں نے؟ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ، اللہ کے ساتھ انہوں نے جو عہد کیا تھا اس پر پورے اترے ہیں. اللہ کے ساتھ انہوں نے جو معاہدہ کیا تھا، اللہ کے ساتھ انہوں نے عہد کیا تھا، یا اللہ تیرے دین کی خاطر نکلیں گے، تیرے دین کی خاطر مر جائیں گے، تیرے دین کی خاطر سب کچھ وار دیں گے. ان لوگوں نے جو اللہ سے معاہدہ کیا تھا، اللہ سے عہد کیا تھا، اپنا آپ بیچ دیا اور اللہ کی جنت کو خرید لیا اور اللہ کی رضا کا سودا، اللہ سے رضا کو وصول کر لیا، خالق کائنات سے جن لوگوں نے عہد کیا تھا، اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے ان لوگوں میں سے دو حالتیں ہیں، فمنہم من قضا نحبہ، کچھ لوگ تو وہ ہیں جنہوں نے اپنی منت پوری کر لی ہے، ومنہم من ینتظر، کچھ ابھی انتظار میں بیٹھے ہیں کب اللہ کی طرف سے بلاوا آ جائے اور کب ہمیں میدان جہاد میں بلایا جائے. کچھ تو وہ ہیں میدان جہاد میں پہنچ کر اپنی جان پیش کر چکے ہیں، اور کچھ وہ ہیں جو ہر لمحہ انتظار کر رہے ہیں، دن میں بھی انتظار ہے، رات میں بھی انتظار ہے، کب شہادت کا وقت آتا ہے، کب اللہ کی طرف سے بلاوا آتا ہے. خالق کائنات فرماتے ہیں وما بدلوا تبدیلا، یہ سارے ہی وفا کے پیکر ہیں، کسی نے بھی حرف وفا کو تبدیل نہیں کیا. جو معاہدہ کیا تھا کچھ تو اس پہ منت اپنی پوری کر چکے ہیں، اور دوسرے بھی دستبردار نہیں ہوئے، ہر وقت انتظار کرتے رہتے ہیں. یہ سارے کے سارے محبوب کے سچے غلام ہیں. ان میں حضرت عثمان غنی، حضرت طلحہ، حضرت سعید اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مصعب اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم، ان کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی تھی، ان میں سے کچھ جو ہیں وہ اپنی منت کو پوری کر چکے اور کچھ ابھی انتظار کر رہے ہیں، اور سرکار کے سارے صحابہ ہی وفا کے پیکر تھے. وہ رہتی دنیا تک نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچانے کے لیے لمحہ بہ لمحہ اپنی اپنی باری پر وہ جام شہادت نوش کر رہے تھے، اور جو باقی تھی ہر لمحہ اس وقت کا انتظار کرتے رہتے تھے. اس وقت نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم خیبر میں موجود تھے. آپ نے ایک صحابی جن کا نام حضرت طفیل بن عامر خزائی تھا، انہیں سفارت پر بھیجنا چاہا. حضرت عامر بن طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا کہ میدان جہاد سے مجھے سفارت کی طرف بھیجا جا رہا ہے، تو اپنی ایک درخواست پیش کی. کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے کہنے پر یقیناً سفارت کے لیے بھی چلا جاؤں گا، مگر میری ایک محبت کی زباں ہے، میں اس سے ایک درخواست پیش کرنا چاہتا ہوں. لا تباعدنی منکا، مجھے محبوب اپنے آپ سے دور نہ کرو. لا تباعدنی منکا، اپنے آپ سے مجھے دور نہ کرو. میں خدا کی قسم ان اموتا وانا منکا قریب احب الی من الحیات وانا منکا بعید. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے قدموں میں اگر مجھے موت بھی آ جائے تو یہ مجھے اس زندگی سے بہتر ہے جو زندگی آپ سے دور رہ کے مجھے گزارنی پڑے. حضرت طفیل کا انداز محبت دیکھیے، اور میدان جہاد میں جہاد کی ترجیح دیکھیے. ادھر تپش آمیز ماحول ہے، تلواریں چمک رہی ہیں، اور ادھر سفارت کا میدان ہے. فرمایا محبوب آپ مجھے اپنی بارگاہ سے دور نہ کیجئے، میری یہ التجا ہے کہ میں آپ کے قدموں میں شہید ہو جاؤں، یہ شہادت مجھے اس زندگی سے پسند ہے جو زندگی مجھے آپ سے کہیں دور گزارنی پڑ جائے. اگرچہ یہ چند دنوں کی بات تھی اور تھوڑا سا سفارت کا مسئلہ تھا، مگر حضرت طفیل بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی محبت اور انداز محبت کیسا تھا، سرکار کی بارگاہ میں ہو اور جام شہادت نوش کر جائیں، برستی تلواروں میں، چمکتے نیزوں میں جام شہادت کا وقت آ جائے، یہ صحابہ کا دل کا ارمان تھا اور دل کی پسند تھی. وہ چاہتے تھے محبوب کے قدموں کے اندر اگر جام شہادت نوش کرنے کا ہمیں منصب مل جائے، یہ منصب ہماری ہزاروں زندگیوں سے بہتر ہے. اگرچہ اس موقع پر سرکار نے فرمایا اے طفیل، میں اس وقت، یہ میرا حکم ہے،
کہ تم اس محاذ پہ چلے جاؤ. اور یہ سرکار کی زبان کا کمال ہے کہ سرکار نے جس کی جو ڈیوٹی لگا دی وہ اس کے لیے دنیا میں بھی سب سے بہتر ہے, عقبہ میں بھی سب سے بہتر ہے. کہیں سارے صحابہ کو حکم فرما دیا ہجرت کا اور ایک کو فرمایا نہیں تم مکہ شریف کے فلاں حصہ میں کھیتی باڑی کرو, تم یہاں رہو. اب ان کے لیے سب سے بڑا فرض یہی قرار پایا, ہجرت والوں کو ہجرت کا ثواب مل گیا, لیکن جسے مکہ شریف میں باقی رکھا اسے بھی ہجرت جتنا ہی ثواب مل گیا. ادھر فرمایا ٹھیک ہے جو خیبر میں تلواریں چلا رہے ہیں وہ بھی میرے حکم پر چلا رہے ہیں, ان کو اللہ ثواب دے رہا ہے. اگر تم میرے کہنے پر دور جا کے سفارت کا کام کرو گے ان جتنا ثواب تجھے خدا عطا فرما دے گا. میدان جہاد میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی وفاکاریاں کائنات نے دیکھی, کس انداز میں انہوں نے بھوک پیاس کو برداشت کیا. حضرت سعد کہتے ہیں کئی دنوں تک ہم ایک کھجور کھا کے جہاد کرتے رہے, آدھی کھجور کھا کے جہاد کرتے رہے, جب کھجور پاس نہ رہی درختوں کے پتے کھا کے ہم اپنا پیٹ بھرتے رہے, یہاں تک کہ ہماری باچھیں اور ہمارا منہ جو ہے پتوں سے زخمی ہو جاتا, ہم پیٹ بھرنے کے لیے پتے بھی کھاتے رہے, مگر محبوب کی محبت سے دست بردار نہیں ہوئے. ہم نے دشمنوں کی کمر توڑ دی ہے, اگرچہ ہمارے کھانے کا بھی بندوبست نہیں ہو رہا تھا, ہمارے پاس کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا, پتے کھاتے تھے مگر دشمنوں پر اس طرح برستے تھے جس طرح ابھی اونٹ قربان کر کے اس کو کھا کے آ رہے ہیں. ادھر سواریوں کا یہ حال ہے, تھوڑے تھوڑے اسباب ہیں, تھوڑے تھوڑے وسائل ہیں, لیکن وسائل تھوڑے ہونے کے باوجود ان لوگوں کو استقامت کی راہ سے پیچھے نہیں ہٹا سکے. تھوڑے وسائل استعمال کیے ہیں, فضائل زیادہ کما لیے ہیں. وہ جنگ جس کو جنگ رکا کہا جاتا ہے, رکا نام اس کا اس لیے پڑ گیا کہ سواریاں تھوڑی تھیں, یہاں تک کہ بخاری شریف میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھ پانچ صحابہ ہیں اور سواری ایک اونٹ ہے. اور یہ کمال ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اپنے دوستوں سے مکمل مساوی باری بنائی ہے کہ اتنے دیر تک میں سوار ہوں گا, پھر دوسرے صحابی, پھر تیسرے صحابی, پھر چوتھے صحابی, پھر پانچویں صحابی, پھر چھٹے صحابی. اس انداز میں باری باری ایک ایک باری باری جس قدر اس پر سواری ہو سکتی ہے سواری کی جائے گی. صحابہ کہتے ہیں ہم یکے بعد دیگرے سوار ہوتے رہے, سفر بڑا طویل تھا, یہاں تک کہ چلتے چلتے صحابی کہتے ہیں ہمارے قدم اس قدر پھٹ گئے کہ ہم قدموں کو سی کر اوپر ان کے کپڑوں سے پیبند لگاتے رہے, اور انہی پیبندوں کی بنیاد پر اس جنگ کو جنگ رکا کہا جاتا ہے. پیبندوں والی جنگ کہ ہم نے اس قدر راہ حق میں سفر کیا کہ سارے پاؤں جو ہیں وہ چھلنی ہو چکے تھے چل چل کے, مگر ہم نے پھر بھی شکوہ نہیں کیا کہ جو خدا ہمیں جانے کے لیے سواری نہیں دے رہا ہم اس کی راہ میں کیوں لڑتے پھریں. خالق کائنات کی بارگاہ میں شکوہ نہیں کیا, سب کچھ پیش کیا ہے, لمحہ لمحہ کی مصب مصیبت بھی برداشت کی ہے, اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا ہے. جہاں تک سرکار نے حکم فرمایا ہے وہاں تک صحابہ وفا کا پیکر بن کے پہنچے ہیں. یہاں تک کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کا عزم یہ تھا, اور اس پوری وفا کا جو خلاصہ تھا اس کو دشمنوں نے بھی محسوس کر لیا. جس وقت طلحہ اسدی کے خلاف جنگ ہو رہی تھی, طلحہ بن خویلد اسدی جو جھوٹا مدعی نبوت تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری حیات کے آخری ایام میں اس کے خلاف حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ کو گئے, اور پھر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور اول اور ابتدائی ایام میں اس طلحہ کی باقیات کے ساتھ جنگ ابھی جاری تھی. وہ طلحہ اسدی جب اس نے دیکھا کہ اس کے بہت سے چاہنے والے اور ماننے والے جن کو اس نے گمراہ کیا ہوا تھا وہ مسلسل شکست کھا رہے ہیں, حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر تابڑ توڑ حملے ان کے جاری ہیں کہ دشمنوں کے پاؤں اکھڑ چکے ہیں, مسلسل ان کو شکست ہو رہی ہے اور روزانہ مسلسل پے در پے ان کی اموات ہو رہی ہے اور بہت سے لوگ لقمہ اجل بنتے جا رہے ہیں. اس نے اپنے سپاہیوں سے پوچھا وجہ کیا ہے, یہ تھوڑے سے آئے ہوئے ہیں مدینہ شریف سے اور تمہارے قدم نہیں لگ رہے, وجہ کیا ہے؟ تم سے زائد ان کے پاس اسباب نہیں, ان کے پاس تلواریں بھی تم سے زائد نہیں, ان کے پاس آدمی بھی تم سے زائد نہیں, ان کے پاس وسائل بھی تم سے تھوڑے ہیں, یہ وجہ کیا ہے کہ تم مسلسل شکست سے دوچار ہوتے جا رہے ہو اور ان لوگوں کا کوئی نقصان تم نہیں کر سکے, تم کیا سمجھے ہو؟ تو اس کے فوجیوں میں سے ایک شخص نے کہا, جھوٹے نبی کا ایک جھوٹا امتی بولا اور اس نے سچ کہہ دیا. سچ اس نے کیا کہا؟
اس نے کہا ما منا رجل الا وهو يحب ان يموت صاحبه قبله, کہنے لگا اے طلحہ ہم میں سے ہر شخص جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ میرا دوست مجھ سے پہلے مر جائے. جب جنگ ہوتی ہے ہم میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ میری باری پہلے نہ آئے, جو میرے ساتھ کھڑا ہے پہلے اس کی باری آئے. ہر ایک کا ہم میں سے طبعی طور پر یہ تقاضا ہوتا ہے کہ میں بچ جاؤں ساتھ والا مر جائے, میں بچ جاؤں دوسرا مر جائے. ہم ہر ایک کو آگے کرتے ہیں, ہر ایک دوسرے کو آگے کرتا ہے کہ اس کی پہلے باری آ جائے اور بعد میں میری باری آ جائے. ہم میں سے ہر ایک اپنے آپ کو بچا کے رکھنے کی کوشش کرتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ مجھ سے پہلے میرا دوست موت کی وادی میں چلا جائے. وَإِنَّا لَنَلْقَى يَوْمًا قَوْمًا كُلُّهُمْ يُحِبُّ أَنْ يَمُوتَ قَبْلَ صَاحِبِهِ, آج ہم جس قوم سے لڑ رہے ہیں ان کے اندر میں نے یہ دیکھا ہے ان میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے دوست سے پہلے شہید ہو جاؤں. طلحہ اسدی جھوٹا مدعی نبوت, سرکار کے دیوانوں کی وفات کی خبر سن رہا ہے, پوچھتا ہے اپنے سپاہیوں سے تم کیوں خالد بن ولید کے ہاتھوں شکست کھا رہے ہو, اتنے مارے گئے ہو, تمہارے قدم کیوں کھڑتے ہیں, وہ تم سے بظاہر زیادہ وسائل والے تو نہیں ہیں. ان کا فوجی سچ بات کر رہا ہے, اس کا جو مدعی نبوت ہے جس کا اس نے کلمہ پڑا ہے وہ بھی جھوٹا ہے, یہ بھی جھوٹا ہے. اور سرکار نے فرمایا تھا ان الکذوب قد یصدق, بہت جھوٹا بھی کبھی سچ بول جاتا ہے. یہ اس کی زبان سے, اس فوجی کی زبان سے سچ نکل رہا تھا اور صحابہ کی پوری وفا کا نقشہ وہ پیش کر رہا تھا. اس نے کہا ہم بھی تیرے ماننے والے ہیں مگر ہم میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ میری باری بعد میں آئے دوسرے کی پہلے آئے. ہم اوروں کو آگے کرتے ہیں خود پیچھے ہٹنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ پہلے مر جائے بعد میں میری باری آئے. لیکن آج ہم جس قوم سے ٹکرائے ہوئے ہیں میں نے اس قوم کو دیکھا ہے یحبو, ان میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے, ایک دو کی بات نہیں, دو چار کی بات نہیں, پانچ دس کی بات نہیں, ان میں سے اول سے لے کر آخر تک جتنے فوجی ہیں جتنے سپاہی ہیں ان میں سے ہر ایک کا دل کا یہ جذبہ ہے اَن يَمُوتَ قَبْلَ صَاحِبِهِ, کہ میری باری پہلے آئے میرے دوست کی باری بعد میں آئے. یہ وجہ ہے کہ وہ مسلسل آگے بڑھ رہے ہیں اور ہمیں شکست دے رہے ہیں, کیونکہ ہمارے اندر وہ جذبہ نہیں ہے جو جذبہ ان کے اندر موجود ہے. بھلا ان کے اندر جذبہ آ بھی کیسے سکتا تھا, وہ لوگ تو جذبے والے اس لیے تھے کہ انہوں نے جذبات کے پیالے سرکار کے ہاتھ سے پیے تھے. قائد المرسلین, امام الانبیاء, خاتم الانبیاء, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چمکتے چہرے سے انہوں نے خدا کے جلوے دیکھ لیے تھے, جنت کی خوشخبری سرکار کی زبان سے لے لی تھی, اور جس وقت ان کو ضرورت پڑتی تھی فوراً پوچھ لیتے تھے وہ جو شہید ہوا تو کہاں پہنچا. طلحہ کو کیا پتا تھا کہ جو میرے لیے مر رہے ہیں جہنم کے کس گڑے میں جا رہے ہیں. ادھر سرکار تو وہ ہے, جب حضرت حارثہ کی والدہ آتی ہے تو پوچھتی ہے میرے محبوب بتاؤ تو صحیح میرا حارثہ کہاں پہنچا ہے, کہاں ہے, جنت میں ہے یا جنت میں نہیں ہے, اگر جنت میں نہیں تو میں رو لوں اور اگر جنت میں ہے تو میں صبر کرتی ہوں. تو فرمایا اے ام حارثہ تم حارثہ کے بارے میں پوچھتی ہو کہ کون سی جنت میں ہے, میرے خدا کی ایک جنت نہیں کئی جنتیں ہیں. وَإِنَّ ابْنَكَ أَصْحَابَ الْفِرْدَوْسِ الْعَلَى, اور تیرا بیٹا تو فردوس اعلیٰ میں پہنچ چکا ہے. ایسے بیسیوں واقعات ہیں, لہذا یہاں تو جذبے کی یہ بات تھی, ان کو پتا تھا کہ جو پوچھنا چاہتے تھے سرکار وہ بتا بھی رہے ہیں کہ تم جو شہید ہوا فرمایا اس کا خون یہاں گرا ہے اللہ کے قرب میں پہنچ گیا ہے, وہ فلاں مقام پر فائز ہو گیا ہے, میں دیکھ رہا ہوں فرمایا کہ جعفر پروں پہ اڑتے ہوئے جنت میں داخل ہو گئے ہیں. یہ ادھر جذبے کی وجہ تھی, سرکار واضح طور پر بیان بھی فرما دیتے تھے اور ادھر طلحہ کیا جانتا تھا, لہذا اس کے فوجی وہ جھوٹا تھا. وہ کہتے ہیں ہمیں, ہم چاہتے ہیں کہ جو بچتا ہے بچ جائے, اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں, مگر ادھر جو محبوب کے غلام ہیں وہ کہتے ہیں نہ شود نصیب دشمن کہ شود ہلا کے تیغت, سرے دوستا سلامت کے تو خنجر آزمائی, محبوب تمہارے نام پر مرنے کی بات ہو تو دوسرا کیوں آگے بڑھے, خدا مجھے یہ سعادت عطا فرمائے کہ پہلے نمبر پر میں قربان ہو جاؤں. یہ تو پھر بھی صحابہ ہے, چشم فلک نے دیکھا جب حجت الوداع کے موقع پر اونٹ لائن میں کھڑے تھے اور سرکار نے چھری ہاتھ میں پکڑی تھی تو فتفقنا یزدلفنا الیہ بایتہن یبدو, سارے اونٹوں نے لائن توڑ دی, ہر ایک اپنی گردن آگے بڑھا رہا تھا کہ پہلے نمبر پر سرکار مجھے قربان کر دیں. محبتوں کا بھاؤ یہاں ہے اور کہیں نہیں, اور جو ایمان کی دنیا کی روشنی یہاں ہے اور کہیں نہیں, عقیدت اور عقیدہ اور عشق اور پیار کی جو معیار یہاں ہے وہ کہیں نہیں. حیوان بھی سمجھ گئے ہیں, جانور بھی سمجھ گئے ہیں. ارے جانور جب چھری دیکھتا ہے تو بھاگ جاتا ہے, مگر ان کو پتا ہے ایک چھری قصاب کی ہے اور ایک رسالت مآب کی ہے. قصاب کی چھری دیکھے جانور بھاگ جاتا ہے اور رسالت مآب کی دیکھے بھاگ کے قریب آ جاتا ہے. جس محبوب کی محبت میں جانور اپنی جان دینے کے لیے اتنی سازش سمجھ
بولتے ہو اشرف المخلوقات اور صحابی پھر کس قدر اپنی وفا کا ثبوت دے رہے ہوں گے. لہذا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں جو حملہ ہو رہا تھا اس سے یہ اخذ دشمنوں نے بھی کر لیا, یہ مسئلہ سمجھ لیا کہ یہ لوگ موت سے ڈرنے والے نہیں ہیں, سبو جامع چھلکتی ہے کیمیا کی طرح اور کوئی شراب نہیں عشق مصطفیٰ کی طرح. ان لوگوں کا تو عقیدہ ہی یہ ہے شراب عشق احمد میں کچھ ایسی کیف و مستی ہے کہ جان دے کر بھی ایک دو بوند مل جائے تو سستی ہے, یہ جان دے دیتی ہے مگر محبوب کی محبت سے پیچھے نہیں ہٹتے. وجہ یہ تھی کہ جنگ موتا میں ہوتی ہے, 8 ہجری ہے, حضرت خالد بن ولید بھی ہیں, حضرت زید بھی ہیں, حضرت جعفر طیار بھی ہیں, حضرت عبداللہ بن رواحہ بھی ہیں, یہ سارے کمانڈر صحابی وہاں پر موجود ہیں اور سرکار مدینہ شریف میں تشریف فرما ہے. شام کتنا دور ہے, سرکار مدینہ شریف میں ہیں اور فرمایا میرے صحابہ جو مدینہ شریف میں ہیں انہیں خطاب کرتے ہوئے فرمایا اخذ الرأیت زید بن حارثہ تھا, میرا جھنڈا میرے زید کے ہاتھ میں تھا, فاصیبا صحابہ وہ شہید ہو گئے ہیں, ثم اخذها جعفر اب جھنڈا میرے جعفر کے ہاتھ میں ہے, فاصیبا وہ شہید ہو گئے ہیں, ثم اخذها عبداللہ بن رواحہ تھا پھر جھنڈا عبداللہ بن رواحہ کے ہاتھ میں ہے, فرما فاصیبا وہ بھی شہید ہو گئے ہیں, پھر فرما اخذها سیف اللہ خالد بن ولید اب اللہ کی تلوار خالد بن ولید کے ہاتھ میں جھنڈا ہے, وہ شہید نہیں ہوئے فوتح علیہ, اللہ نے ان کو فتح عطا فرمائی ہے. سرکار اگر ساتھ موجود ہیں پھر بھی صحابہ کو پتا ہے جب ہمارے ساتھ ہے, اور سرکار اگر مدینہ میں ہو تو پھر بھی صحابہ کو پتا ہے کہ ہمارے ساتھ ہے, وہ مدینہ میں بیٹھ کر بھی موتا کو اپنے سامنے رکھتے ہیں اور سارا منظر ان کی آنکھوں کے سامنے موجود ہوتا ہے. بخاری نے روایت کیا ہے اس حدیث کو, اور صحابہ جب واپس موتا سے آئے انہوں نے تصدیق کی ہر لمحے کی جو خبر سرکار دے رہے تھے وہ سرکار کی خبر سچی تھی, پہلے حضرت زید نے پکڑا, پھر حضرت جعفر نے پکڑا, پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ نے پکڑا, اور پھر خالد بن ولید نے پکڑا, اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ ہو اس انداز میں لڑے ان تک کا سب آپ اسیاف یوم موتا, حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ میں موتا کی لڑائی کے اندر 7 تلواریں ٹوٹ گئیں اور انہوں نے کو اللہ نے فتح عطا فرما دی. ایک روایت میں 9 تلواروں تک آیا, لوہے کی تلوار کافروں کی گردنیں اتارتے اتارتے حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ میں ٹوٹتی ہیں, 9 تلواریں توڑنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو فتح عطا فرما دی. سرکار مدینہ میں خبر دے رہے ہیں میرے صحابہ اللہ نے خالد کے ہاتھ پر اسلام کو فتح عطا فرما دی ہے, یہ صحابہ کا وفا کا حد ہے. یہ نہیں کہ سرکار سر پہ ہوں تو پھر تو ساتھ ساتھ, اور اگر مدینہ شریف میں ہوں تو پھر آگے جا کے ادھر ادھر چلے جائیں, میدان جہاد میں جاگے جانے کو کوئی تیار نہ ہو, سارے کے سارے جانتے ہیں وہ محبوب ہر وقت ہم سب میں کا خیال رکھنے والے ہیں اور ہمارے ساتھ ہیں. کیونکہ بخاری کی ایک حدیث شریف ہے کہ سرکار نے اپنے صحابہ کو فرمایا, کچھ نوجوان تھے مدینہ شریف کے, وہ تیر اندازی کر رہے تھے, ان کا مقابلہ ہو رہا تھا, تو سرکار نے فرمایا اے فلاں, ان کی آپس میں قبیلے مختلف تھے, ایک قبیلہ کا تعلق سردار سرکار کے قبیلہ کے ساتھ تھا اور دوسرا تھا, میں اختصار سے کرتا ہوں. جب انہوں نے تیر اندازی شروع کی تو جو سرکار سے قبیلہ کے ساتھ تعلق نہیں رکھتا تھا اس نے کہا ہم اس میں شریک نہیں ہوں گے, سرکار کا تو شمار ادھر ہو رہا ہے اور ہم پھر ان سے مقابلہ کیوں کریں, ہم تو ان سے آگے نہیں بڑھ سکتے جب سرکار اس طرف کھڑے ہیں. تو سرکار نے فرمایا آنا معاکم کلکم, میں تم سب کے ساتھ ہوں, میں اس پارٹی کے ساتھ بھی ہوں, اس پارٹی کے ساتھ بھی ہوں, میں جس نے میرا کلمہ پڑھا میں ان کے ساتھ ہوں, یہ قبیلے اور خاندان کی قید میرے لیے کوئی نہیں, تم امت ہونا میں میرے ساتھ برابر ہو, لہذا ارمو تم تیر مارو, میں تمہارے ساتھ بھی ہوں, تمہارے ساتھ بھی ہوں, لہذا آنا معاکم کلکم, میں تمہارے ساتھ ہوں, تم سب کے ساتھ ہوں, اگر مدینہ میں ہو پھر بھی تمہارے ساتھ ہوں, اگر موتا میں ہو پھر بھی تمہارے ساتھ ہوں. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے سرکار سے یہ جو سبق پڑھا تھا جہاد کا, اس میں کس حد تک وہ پختہ تھے اور کس حد تک ان کا مزاج پختہ ہو چکا تھا, اسی جنگ میں جاتے ہوئے جب یہ لشکر مدینہ شریف سے نکلا تو وہ پہاڑی جہاں پر مہمانوں کو رخصت کیا جاتا ہے وہاں تک سرکار بھی ساتھ تھے اور اہل مدینہ کا ایک جلوس ساتھ تھا. جب وہاں پہنچے تو غازی مجاہد جب آگے بڑھنے لگے تو اہل مدینہ نے بلند آواز میں ان کو رخصت کیا, صاحبکم اللہ, خدا تمہارے ساتھ ہو, وردکم اللہ سالمین غانمین, اللہ تمہیں صحیح سلامت اور کامیابی سے واپس لے آئے, سالم بھی آؤ اور فتح کر کے آؤ, سالمین غانمین, مال غنیمت سے آ جاؤ, فتح کر کے تم واپس آ جاؤ. جب صحابہ نے یہ بات سنی, یہی حضرت عبداللہ بن رواحہ جو تیسرے نمبر پر شہید ہوئے, ان یہ قادر الکلام شاعر بھی تھے, یہ جواب میں بول پڑے, سرکار بھی موجود ہیں اور مدینہ شریف کے سارے عوام موجود ہیں اور لشکر چل رہا ہے,
حضرت عبداللہ بن رواحہ کہنے لگے لیکننی اسأل الرحمن مغفرتن و ضربتن ذات فرغ تقذف الزبدہ. اے اہل مدینہ, تم نے جو دعائیں دیں وہ اپنی جگہ کہ ہم صحیح سلامت واپس آ جائیں, مگر مجھ سے پوچھو کہ میں کس لیے قدم بڑھا رہا ہوں. لیکننی اسأل الرحمن مغفرتن, میں پہلے نمبر پر تو اللہ سے مغفرت چاہتا ہوں, دوسرے نمبر پر ضربتن ذات فرغ تقذف الزبدہ, میں وہ ذات چاہتا ہوں کسی دشمن کی جو میرے سینے میں نگے اور میرے خون میں جھاگ پیدا کر دے. اور ضربتن بید حران مجہزتن تنفس الاحساء کالابدا, میں یا کسی حیرانی قبیلے کے کسی نوجوان کے نیزے کی ایسی اپنے سینے میں ضرب چاہتا ہوں جو سینے سے لگے اور کلیجے سے پار ہو جائے. حتی اذا مرو علی جدسی یقال له اشهد الله من غاز وقد رشدا, یہاں تک کہ جب لوگ موتا میں میری قبر کے پاس سے گزرے قیامت تک کہتے رہیں یہ وہ غازی ہے جس کو اللہ نے ہدایت عطا فرمائی تھی. جاتے ہوئے ارادہ ہی نہیں واپس آنے کا, ٹھیک ہے تم میرے لیے دعا کرتے ہو, اہل مدینہ تم نے یہ کہہ دیا کہ ہم صحیح سلامت واپس آ جائیں, مگر ہم سے پوچھو ہم کیسے جا رہے ہیں. اسأل الرحمن مغفرتن, پہلے نمبر پر مغفرت چاہتے ہیں اور دوسرے نمبر پر ضرب چاہتے ہیں, ایسی ضرب آ جائے جس سے خون میں جھاگ پیدا ہو, یعنی اتنا خون بہے کہ میرے خون میں جھاگ پیدا ہو جائے. اور حرانی قبیلہ جو مقابل فوج کا تھا, اس کے جوان کا مجھ کو ایسا نیزہ لگے جو نیزہ میرے کلیجے سے پار ہو جائے اور آنکھوں سے پار ہو جائے, یہاں تک کہ میں لڑتا لڑتا راہ حق میں شہید ہو جاؤں. جب بھی قیامت تک لوگ میری قبر کے پاس سے گزریں, اذا مروا علی جدسی, میری قبر کے پاس سے گزریں تو یہ کہیں ارشد اللہ من غاز وقد رشدا, اللہ نے غازی کو کیسی ہدایت دی تھی اور کیسی ہدایت اس نے پائی ہے. موتا کا میدان آج اردن کے علاقے میں ہے اور وہاں پر ان صحابہ کے مزارات موجود ہیں, حضرت جعفر طیار, حضرت زید, حضرت عبداللہ بن رواحہ اور ان اہل اردن کے دوست ہمارے ساتھ جو پڑھتے تھے عراق میں, وہ بتاتے تھے کہ وہاں پر کتنی کرامات کا ظہور ہوتا ہے, ان مزارات پر کس قدر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. یہ حضرت عبداللہ بن رواحہ سرکار سے رخصت ہو کے جا رہے ہیں اور جذبہ جہاد اس قدر ہے سرکار کی محبت میں, چاہتے ہیں کہ ہم لڑتے جائیں لڑتے جائیں لڑتے جائیں اور لڑتے لڑتے زخم کھاتے کھاتے خالق کائنات کے قرب میں آباد ہو جائیں اور اللہ تبارک و تعالی جامع شہادت ہمیں نوش فرما دے, ہمیں عطا فرما دے. یہ جذبہ ان کا سرکار کی بارگاہ سے انہیں ملا ہے جو کسی اور جگہ سے لوگوں کو نہ مل سکا. طلحہ اسدی کے لوگ بار بار شکایت کر رہے تھے مگر سرکار کے دیوانے سرکار کی محبت کا جھنڈا لے کے آگے بڑھے ہیں تو بڑھتے گئے ہیں, کہیں بھی ان کا قدم ڈگمگایا نہیں ہے. اسی واسطے میں یہ خاکہ جو میدان جہاد میں سرکار کے غلاموں کی وفا کا پیش کر رہا تھا, اس کی آخری بات کرتا ہوا گفتگو کو ختم کرتا ہوں. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھا رستم کے نام اور مہران کے نام اور فارس کے سرداروں کے نام, من خالد بن ولید الى رستم و مہران و ملائے فارس. یہ خط خالد بن ولید کی طرف سے رستم کے نام ہے اور مہران کے نام ہے اور فارس کے سرداروں کے نام ہے. کیا کہ انا ادعوکم الى الاسلام, میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں, اسلام قبول کر لو. فان ابیتم فاتوا الجزیہ وانتم صاغرون, اگر تم اسلام قبول نہیں کرتے تو پھر جزیہ دو اور تم ذلیل ہو کر, وانتم صاغرون, اپنی ذلت پر خود دستخط کرو, اپنے آپ کو ذمی ہونا قبول کر لو. حکومت ہماری ہوگی, گردنیں تمہاری جھکی ہی ہوں گی, ذمیوں کے بارے میں جو ہماری شرائط ہیں وہ تمہیں پورا کرنی پڑے گی, اپنی زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے تمہیں سالانہ ٹیکس دینا پڑے گا, تم ذلیل ہو کر یہ ٹیکس دینا قبول کر لو. دو باتیں ہیں, یا اسلام لاؤ یا پھر یہ قبول کرو. کیوں؟ فرما انما معی اقواما, میرے ساتھ وہ لوگ ہیں, حضرت خالد کہہ رہے ہیں ان سے خط میں, میرے ساتھ وہ لوگ ہیں. کون؟ فرمایا یحبون القتال فی سبیل اللہ کما یحب اہل الفارس خمر. اے فارس کے لوگوں, جتنی محبت تمہیں شراب سے ہے اس سے زیادہ محبت ان لوگوں کو اللہ کے راستے میں شہید ہونے سے ہے. لہذا میں تمہیں سمجھا رہا ہوں, دو راہیں ہیں, یا اسلام قبول کر لو یا جزیہ دو, ورنہ یہ نہیں ہوگا کہ ہم پیچھے لوٹ کے چلے جائیں اور ہم ڈر جائیں اور ہمارے جذبات میں کوئی کمی آ جائے. کیوں؟ فرمایا میرے ساتھ وہ لوگ ہیں
انی مائی اقوامن یحبون القتال فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں لڑنے کے ساتھ اتنا ان کو پیار ہے، عشق ہے، اس قدر عشق ہے، اتنا پیار تمہیں شراب سے نہیں جتنا پیار ان کو سرکار کی محبت کے شراب سے ہے۔ یہ اللہ کی بندگی میں سرکار کی محبت کا جھنڈا لے کر آگے آگے ہیں، یہ کبھی بھی واپس نہیں لوٹیں گے، ان کی کسی طرح بھی نہ ڈرایا جا سکتا ہے نہ جھکایا جا سکتا ہے، دو ہی راہے ہیں، ان میں سے جو چاہو پسند کر لو، تیسرا راستہ تم کو نہیں دیا جائے گا۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ صحابہ جو وفا کے پیکر قرار پائے، انہوں نے ہر لمحہ اسلام کے لیے خدمات دیں، اور میدان جہاد کے اندر ان کے مستقل ایک نہیں، بیسیوں نہیں، سینکڑوں ایسے واقعات ہیں کہ جس سے آج بھی ہمیں روشنی ملتی ہے۔ دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو جہاد اسلامی کے تقاضے پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔